बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान खान की बड़ी परेशान कुन मेडिकल रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई है। उससे कुछ चीजें साबित होती हैं और कुछ साबित नहीं होती। इसमें बज़ाहिर एक लेमैन के लिए इमरान खान को हाई ब्लड प्रेशर, इमरान खान को एंग्जाइटी का इशू भी बताया जा रहा है और उसकी वजह जो समझ आ रही है रिपोर्ट के मुताबिक वो ये है कैद तन्हाई। और डॉक्टर ने उस हवाले से कुछ सजेस्ट किया है जो जानबूझ के पूरा नहीं किया जा रहा। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं लेकिन हम इसको सच्चाई के साथ देखें। हमें सोच समझ के बात करनी चाहिए कि असल में क्या हो रहा है, इमरान खान की रिपोर्ट असल में कहती क्या है और इमरान खान के लिए उसमें कौन कौन से खतरात हैं। लेकिन मैं बस एक छोटा सा टच दूंगा, इसमें मैं पूरी बात इंशाल्लाह ताला रात की वीडियो में करूंगा कि अभी ये टॉपिक नहीं है। टॉपिक इमरान खान की सेहत है, उनकी रिपोर्ट है, जो मामलात चल रहे हैं। लेकिन ये छोटा सा टच दे दूं ताकि फिर आगे चलते हैं। ये देख के बहुत खुशी हुई कि सऊदी अरब, तुर्किया और पाकिस्तान ने बिलाखिर हाल ही में मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। ट्रम्प मजीद लिखता है कि इससे पता चलता है कि मशरिक वुस्ता किस तरह इकट्ठा हो रहा है और किस तरह ममालिक आखिरकार ज्यादा बेहतर अंदाज में अपना दिफा कर सकती है। वो लिखता है मज़कूरा तीनों ममालिक की अजीम क़यादत को मुबारक हो, ये एक बड़ा बहादुराना और अहम पहला कदम है। इस पर मैं तफसील से बात आगे करूंगा। लेकिन ये बात साबित हुई या नहीं कि ट्रंप की मर्जी और हुक्म से मक्का मुआहदा हुआ था। ये मैंने पहले दिन मैं था ना जिसने कहा था। आप सुन लें कि ट्रंप क्या कह रहा है कि बड़ी देर कर दी, मेरे वहां आते आते शुक्र है तुमने कर दिया है, लेकिन ये अभी पहला कदम है, यानी डू मोर। अभी ये और भी कुछ करवाना चाहता है और उस पर बात रात को करेंगे इंशाल्लाह। अब मेरे पाकिस्तानियों आते हैं इमरान खान की सेहत से मुतालिक जो रिपोर्ट आई है, आपको नजर आ रहा है इसमें लिखा हुआ है कि इमरान खान की पल्स 50 बीट्स पर मिनट है। इमरान खान का ब्लड प्रेशर 140/100 है कि चेस्ट साफ है, यानी उन फेफड़ों का कोई मसला नहीं है। और इसमें मुख्तलिफ चीजें की गई हैं। ईसीजी का बताया गया है कि वो कैसी आई है और मजीद टेस्ट जो करने का कहा गया है वो अभी तक हुआ नहीं है, उसके बारे में सिर्फ कहा गया है ये मुआयना 1 अगस्त को हुआ था, 1 अगस्त 2026 को। और उसमें एक दावा है जिसे सब झूठ करार दे रहे हैं। वो दावा क्या है, पहले मैं ये पढ़ता हूँ कि जो इसमें गलत बयानियां हैं वो भी देखने। लिखते हैं कि इमरान अहमद खान न्याजी को आंख की बीमारी डायग्नोज हुई थी, जिसके बाद मेडिकल इंटरवेंशन की गई फौरी तौर पे और उनको पिम्स अस्पताल जो ऑप्थेमोलॉजिस्ट थे ट्विन सिटीज के डॉक्टर मोहम्मद आरिफ खान पिम्स में और डॉक्टर नदीम कुरैशी जो रेटिनल सर्जन है अल-शिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल रावलपिंडी के, उन्होंने उनका इलाज किया और इमरान खान की आंख में सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट हुई। ये दावा कर रही है अडयाला की इंतजामिया और वो कहते हैं कि उनकी आंख, उनकी नजर तकरीबन नॉर्मल हो गई है। आपको पता है ना कि आखिरी बार इमरान खान ने वकील को क्या पैगाम दिया था, मेरी आंख 85% जाया है, कुछ बेहतरी नहीं आई। ये 4 महीने बाद उन्होंने कहा था। अब अडयाला वाले ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान की आंख तकरीबन ठीक। तो यहाँ से झूठ पता चल गया। कि मैंने आपको इसलिए दिखाया है कि जो इन्होंने रिपोर्ट दी है, जो मेडिकल रिपोर्ट दी है, इसमें बहुत ज्यादा झूठ हो सकता है, बहुत ज्यादा मुबालगा भी हो सकता है और बहुत ज्यादा प्लस माइनस भी हो सकता है। ये मुमकिन है कि डॉक्यूमेंट्स में हेरा फेरी की गई हो और असल नंबर कुछ और हो। मैं ये नहीं कहता ज्यादा या कम, मैं कहता हूँ असल नंबर हो सकता है कुछ और हो। जो डॉक्यूमेंट्स अडयाला इंतजामिया जमा करवाएगी वो हमेशा शक्क व शुबात से जुड़े रहेंगे। Having said that, तो हम इस रिपोर्ट का जायजा लेते हैं। मैं आपके सामने पढ़ता हूं कि इसमें क्या क्या है ताकि आप समझ सकें। सुप्रीम कोर्ट में जो पेश की गई तिबी रिपोर्ट है, इसके मुताबिक इमरान खान का मुआयना जो है वो 1 अगस्त 2026 को पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज इस्लामाबाद के कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर शाह ने किया। रिपोर्ट में बताया गया है कि इमरान खान ने ब्लड प्रेशर काबू में न रहने और मुसलसल उतार चढ़ाव के अलावा दिल की धड़कन महसूस होने, सर दर्द और बेचैनी की शिकायत की। तो ये लिखा हुआ है कि ये इमरान खान ने शिकायत की। इमरान खान ऑब्वियसली अपना पल्स देखते रहते होंगे क्योंकि एक एथलीट हैं, तो उन्हें थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव भी फील हो जाता होगा। एक बंदा अल्ट्रा फिट हो तो उसे पता चल जाता है कि थोड़ा बहुत भी कुछ ऊपर नीचे हो जाए। रिपोर्ट के मुताबिक अहले खाना, अहलिया और समाजी साथियों से मुलाकातें बहुत कम होने, नेज अखबारात और टेलीविजन की अदम दस्तयाबी की वजह से वो ज़हनी दबाव का शिकार। इसी रिपोर्ट में ये साबित किया गया है, यानी ये खुद मान लिया गया है अडयाला इंतजामिया की तरफ से कि हम इमरान खान की मुलाकातें नहीं होने दे रहे, हमने उनको टीवी नहीं दिया हुआ और हमने उनको अखबारात भी नहीं दिए हुए। ये तस्लीम कर लिया गया है। यानी इमरान खान की क़यादत तन्हाई इतनी सख्त है, टॉर्चर इतना सख्त है कि उनको टीवी या अखबार तक की सहूलत नहीं है, जो आम कैदियों को भी होती। आम कैदियों के लिए भी टीवी होता है देखने के लिए। फिर जेल से निकलने का भी एक रूटीन का टाइम होता है आम कैदियों कि कितने टाइम से कितने टाइम तक आप सेल से बाहर फिरेंगे। इमरान खान के लिए ऐसी कोई सहूलत नहीं। और मैं इस पर तफसील से आगे बात करता हूँ कि किस तरह सारे मसले की जड़ ये है, लेकिन आगे क्या किया जा रहा है वो भी आपको बताता हूँ। मुआयने के वक्त इनकी नब्ज सिर्फ 50 धड़कन फी मिनट रिकॉर्ड की, जिसे तिब्बी इस्तिलाह में, ये आपने गौर से सुनना है, सुस्त धड़कन या ब्रेडिकार्डिया कहा जाता है। इनका ब्लड प्रेशर 140/100 मिलीमीटर मरकरी। इमरान खान का माजी का रिकॉर्ड ये कहता है कि उनकी नब्ज हमेशा काफी स्लो चलती है, रेस्टिंग वाली जो होती है, क्योंकि वो एक्सट्रीम फिट एथलीट रहे हैं। उन्होंने एक्सरसाइज को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया है। तो इसको सिर्फ ही कोई बुरी चीज नहीं कह सकते कि ब्रेडिकार्डिया ही हो गया है।
لیکن عمران خان کیونکہ ایکسٹریملی فٹ رہے ہیں اور اوور دا ایئر ان کی پلس ہمیشہ ہی کم رہی ہے، یہ اس کا تسلسل بھی ہو سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ خدشات موجود ہیں۔ عمران خان کا بلڈ پریشر 140/100 ملی میٹر مرکزی تھا، خصوصاً نیچے والا عدد یعنی 100 واضح طور پر بلند ہے اور بلڈ پریشر کی مکمل طور پر قابو نہ ہونے کی نشاندہی کرتا ہے۔ سینے کے معائنے میں پھیپھڑے صاف پائے گئے، ای سی جی میں برقی خلل یعنی الیکٹریکل نوائز موجود تھا، تاہم رپورٹ کے مطابق کیو آر ایس کمپلیکس مطابق اور کوئی نمایاں ای سی جی تبدیلی سامنے نہیں آئی۔ لیکن یہاں یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ صرف کیو آر ایس کمپلیکس کا معمول کے مطابق ہونا دل کے تمام ممکنہ مسائل بالخصوص وقفے سے پیدا ہونے والی بے ترتیب دھڑکن یا دل کی شریانوں کی بیماری کو مکمل طور پر خارج از امکان نہیں کرتا۔ کارڈیولوجسٹ نے ذہنی دباؤ کم کرنے کے لیے، یا کارڈیولوجسٹ نے رپورٹ میں لکھا ہے باقاعدہ، کارڈیولوجسٹ نے ذہنی دباؤ کم کرنے کے لیے اہلیہ اور اہل خانہ سے زیادہ ملاقاتوں اور مطالعے کا مزید مواد فراہم کرنے کی سفارش کی ہے۔ یہ 1 اگست کو سفارش کی۔ آج کیا تاریخ ہے؟ 17 اگست۔ ایک کارڈیولوجسٹ، ایک اسپیشلسٹ جاتا ہے جیل میں، یا عمران خان کو پمز لے کر گئے، انہوں نے وہاں دیکھا، جو بھی ہے ادھر میں، اور وہ کہتا ہے کہ عمران خان کو جو مسئلہ ہے بلڈ پریشر کا، عمران خان کو جو انگزائٹی ہو رہی ہے، وہ کہتے تنہائی کی وجہ سے، تو آپ ان کی اہل خانہ سے ملاقاتیں کروا دیں، ان کو اخبار ٹی وی وغیرہ دے دیں تو ان کی صحت بہتر ہو جائے۔ میر جعفر کیا کرتا ہے؟ مزید 16 دن اسی طرح عمران خان کو رکھا جاتا ہے۔ وجہ پتہ ہے نا آپ کو؟ بیچ میں خبریں چلوائی گئی کہ 5 اگست کو ایک شخصیت بھیجی گئی تھی عمران خان سے ملی ہے، وہ بڑی اہم شخصیت، یہ خبریں چلوائی گئی تھی نا۔ ہر کچھ عرصے بعد یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو مینٹل ٹارچر ہے، کیا اس کا اثر مزید ہوا ہے عمران خان پہ، کیا ٹوٹا ہے عمران خان، اور وہ آگے سے کہتا ہے کہ مرتا مر جاؤں گا، تمہارے سامنے نہیں جھکوں۔ لیکن ہم مزید دیکھتے ہیں کہ رپورٹ میں کیا لکھا ہے۔ دل کی شریانوں میں تنگی یا رکاوٹ جانچنے کے لیے سی ٹی کورنری اینجیوگرافی کی بھی باقاعدہ سفارش کی گئی ہے، یعنی کارڈیولوجسٹ نے لکھا ہے کہ عمران خان کی دل کی شریانوں میں تنگی یا رکاوٹ ہمیں جانچنی ہے، یعنی اس کو خدشہ ہے، اس کو خطرہ ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ عمران خان کی سی ٹی کورنری اینجیوگرافی کروائی جائے، اور یہ اس رپورٹ کا ایک اہم ترین نقطہ۔ اب بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا یہ سی ٹی کورنری اینجیوگرافی واقعی کرائی گئی؟ اگر کرائی گئی اس کے نتائج کیا تھا؟ کیونکہ یہ رپورٹ میں کہیں نہیں لکھا، یا کہیں ابھی تک نہیں۔ اگر 1 اگست کو کہا گیا یہ کرواؤ تو کیا یہ کروائی گئی؟ اگر کروائی گئی تو رپورٹ میں اس کا رزلٹ کہاں پہ ہے؟ کم از کم میں نے ابھی تک نہیں دیکھا۔ اگر سپریم کورٹ کے ڈاکیومنٹس میں جو میرے سے مس ہو گئے ہیں یا مجھ تک نہیں پہنچے تو وہ پھر ظاہر بعد میں پتہ چلے گا۔ جو بلڈ پریشر کی دوائیں ہیں وہ بڑھائی گئی ہیں، 5 ملی گرام روزانہ 1 مرتبہ۔ اب آپ نے یہ غور سے سننا ہے دوائیاں، پھر میں بتاؤں گا کہ ہونا ایکچولی کیا چاہیے۔ ڈائیوون 80 ملی گرام روزانہ 1 مرتبہ شام کو، اور سٹانیو 10 ملی گرام روزانہ ناشتے کے بعد تجویز کی گئی۔ اس کے علاوہ لیکزوٹنل 3 ملی گرام کی آدھی گولی صبح، آدھی دوپہر اور آدھی رات، یعنی مجموعی طور پر روزانہ 4.5 ملی گرام درج۔ اب آپ نے غور سے سننا۔ کولیسٹرول کے لیے رولیپ ای زیڈ 10 روزانہ 1 مرتبہ جاری رکھنے اور ادویات بھی جاری رکھنے کی ہدایت کی گئی۔ اس رپورٹ کا طبی خلاصہ یہ ہے کہ معائنے کے وقت کسی فوری دل کی تکلیف یا کسی ہارٹ اٹیک یا کسی ہنگامی حالت کی تو کوئی واضح ثبوت نہیں ہے رپورٹ میں، تاہم نبض کا 50 ہونا اور بلڈ پریشر کا 140/100 ہونا، دل کی دھڑکن کی شکایت اور بلڈ پریشر میں مسلسل اتار چڑھاؤ ایسی علامات ہیں جنہیں صرف ذہنی دباؤ قرار دے کر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، خصوصاً اس لیے کہ عمران خان پہلے ہی دائیں آنکھ میں سینٹرل ریٹینل وین اوکلوژن یعنی آنکھ کی مرکزی رگ میں رکاوٹ کا سامنا کر چکے ہیں، اور بلند بلڈ پریشر اس بیماری کا ایک اہم ترین خطرہ ہے۔ اس لیے مکمل اور شفاف طبی نگرانی ضروری ہے۔ سی ٹی کورنری اینجیوگرافی کے علاوہ صاف اور مکمل ای سی جی، دل کی دھڑکن کی 24 سے 48 گھنٹے تک مانیٹرنگ، بار بار بلڈ پریشر کی پیمائش، دل کا ایکو، گردوں کی کام کرنے کی صلاحیت جس میں پوٹاشیم، میگنیشیم اور تھائرائیڈ کے ٹیسٹ بھی ان کے ہونے چاہیے، یعنی یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ اب میں اپنی رائے بھی آپ کو دیتا ہوں، لیکن میں آپ کو ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں ان کی آپ کو پہلے بتاتا ہوں کہ وہ کیا اس پہ بات کرتی ہیں۔ یہ انہوں نے اس کے بارے میں اپنی رائے لکھی ہے جو ابتدائی رائے ہے، میں یہ پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ ہم اس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ ایک ڈاکٹر کیا اس بارے میں رائے رکھتا ہے۔ اس میڈیکل نوٹ کو پڑھتے ہوئے میرے ذہن میں سب سے پہلے یہ سوال نہیں آیا کہ عمران خان کو کون کون سی دوائیں دی گئی ہیں، بلکہ یہ آیا کہ ان ادویات کی طبی ضرورت بنیاد پر طے کی گئی۔ یہ سب سے اہم نقطہ ہے، میں بھی یہی اٹھانے جا رہا تھا، پھر مجھے یہ تحریر مل گئی، اور مریض کی موجودہ حالت کو کس تناظر میں دیکھا گیا۔ اگر یہ دستاویز مستند ہے تو اسی سنجیدگی سے پڑھنے کی ضرورت ہے۔ آپ نے غور سے سننا ہے، ہم نے کیونکہ حقائق دیکھنے ہیں۔ میری بھی یہی رائے ہے اس میں جو یہ بلڈ پریشر کے حوالے سے دینے لگے۔ سب سے پہلے بلڈ پریشر 74 سال کی عمر میں فشار خون مثالی حد سے کچھ اوپر ضرور ہو سکتا ہے، اور یقیناً اس کی نگرانی اور مناسب علاج ہونا چاہیے، لیکن 140/100 کو بذات خود انتہائی خطرناک یا ہنگامی فشار خون کہنا
طبی طور پر مبالغہ ہوگا، خاص طور پر جب اسی نوٹ میں برقی قلبی معائنہ معمول کے مطابق، پھیپھڑے صاف، دل کی دھڑکن اور آوازیں معمول کے مطابق، قلبی کھانے اور والو درست اور سینے میں درد یا سانس کی تنگی نہ ہونے کا ذکر، پھر آتا ہے شدید بے چینی کا ذکر۔ عمران خان کو لیگزاٹنل دی گئی، یہ کہنا کہ بے چینی کے لیے ایسی سکون آور دوا دینا لازماً غلط ہے، درست نہیں ہوگا۔ بعض حالات میں ایسی دوا طبی طور پر مناسب ہو سکتی ہے، لیکن 74 سالہ شخص میں اس دوا کے استعمال کی وجہ، مقدار اور مدت کو خاص طور پر واضح اور قابل جواز ہونا چاہیے، کیونکہ غنودگی، ذہنی اور ادراکی صلاحیت پر اثر، انحصار اور گرنے جیسے مسائل کے ساتھ زیادہ اہم ہو جائیں گے۔ یعنی اگر لیگزاٹنل جو دوائی دی گئی ہے عمران خان، یہ دوائی دی جا رہی ہے تو اس میں سائیڈ ایفیکٹس یہ ہیں کہ آپ کو غنودگی ہو سکتی ہے، آپ کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کم ہو سکتی ہے، اور آپ چلتے پھرتے گر سکتے ہیں۔ عمران خان کو اگر یہ کہتے ہیں انگزائٹی ہو، اگر ان کی طبی رپورٹ مان لی جائے تو انگزائٹی کی وجہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی بندے کو 6-8 مہینے کے لیے کہہ دے تنہائی میں ڈال دیں گے، ٹی وی لے لیں گے، کتابیں لے لیں گے، فیملی سے ملاقاتیں بند کر دیں گے، تو یہ ایک نیچرل ری ایکشن، انسان کا دماغ ایسے ہی ہے۔ کوئی اور بندہ ہوتا تو 15 دن میں ٹوٹ جاتا ہے، عمران خان 8 مہینے میں، ان کی یہ صورتحال ہے کہ ابھی بھی بلڈ پریشر صرف 140/100، میرے جیسا کوئی ہوتا تو 200 کراس کر جاتا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ دوائیاں کیوں دی جا رہی ہیں، جبکہ حل یہ تھا کہ فیملی سے ملاقات کرا دیتے، انگزائٹی لیول نیچے آ جاتا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان کا انگزائٹی لیول، ڈاکٹر نے یہ لکھا ہے، پلس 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 ہے، 3 دفعہ پلس، یہ انتہائی انگزائٹی لیول بدل، یہ ایک نیچرل ری ایکشن ہے قید تنہائی کا۔ عمران خان کو کوئی انگزائٹی یا راشا یا ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو وہ بھی کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو انگزائٹی بھی ہے اور عمران خان کو جو ہے نا وہ راشا کی بیماری بھی ہوگی، ایسا کچھ۔ اگر کوئی ایسی بیماری کے عمران خان میں سمٹم آتے ہیں تو میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں اپنے تجربے سے کہ جو عمران خان کو دوائیاں دی جا رہی ہیں ان کے کچھ اثرات ایسے ہو سکتے ہیں جس سے عمران خان کے موومنٹ میں ایشو ہو سکتا ہے اور بہت ساری غنودگی کی صورتحال ہو سکتی ہے، تو یہ دوائیوں سے پیدا کی جا رہی ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ اب ایک بندے کا ڈاکٹر حل تجویز کرتا ہے کہ آپ فیملی سے ملاقات کرا دیں، یہ ایشو حل ہو جائے گا۔ آپ فیملی سے ملاقات نہیں کراتے، آپ ان دوائیوں پہ لگا دیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے نا بلڈ پریشر کی گولی آپ میں سے جو لوگ کھاتے ہیں یہ ساری زندگی کھانی پڑتی ہے، آپ چھوڑ نہیں سکتے پھر، کیونکہ آپ کی باڈی کو عادت ہو جاتی ہے کہ یہ لوں گا تو نیچے آئے گا بلڈ پریشر، اور سم ٹائمز اس سے بلڈ پریشر بہت نیچے چلا جاتا ہے۔ اور جس بندے کی پلس آلریڈی 50 ہو، میڈیکل ڈاکٹر زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں، اس کو اگر آپ ہائی بلڈ پریشر کو کم کرنے کی دوائی دیں گے تو پلس پہ کیا افیکٹ ہو۔ تو یہ ساری چیزیں بتاتی ہیں کہ کچھ ایسے حالات پیدا کر کے ایسی دوائیوں پہ عمران خان کو لگایا گیا۔ فار ایگزامپل کولیسٹرول کم کرنے کی جو دوائیاں ہوتی ہیں ان کے بارے میں ہسٹوریکلی یہ کہا جاتا ہے کہ اس سے الزائمرز بندے کو شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ دماغ کو جو آئل چاہیے ہوتا ہے، جو کولیسٹرول چاہیے ہوتا ہے، وہ اس پہ بھی اثر انداز ہوتی ہیں، اس کو بھی کم کرنا شروع کر دیتی ہیں اور دماغ کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ تو میں اگر نتیجے پہ پہنچا وہ یہ ہے کہ ہر وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان کی صلاحیت، ان کے دماغی حالت جو ہے وہ کمزور ہو جائے، تاکہ وہ ہمارے لیے کوئی چیلنج نہ رہے۔ اور یہ بات میں آپ کو 3 سال سے بتا رہا ہوں، کمپنی کا الٹیمیٹ گول یہ ہے کہ عمران خان کو ہم ایسے ڈائریکٹ تو نہیں قتل کر سکتے، بہت بڑا ہنگامہ ہوگا ملک میں، لیکن عمران خان کو ہم ناکارہ کر دیں، اس کے لیے سارا کچھ رہا ہے۔ اب آگے سنیں کیا کہتی ہیں۔ اس دستاویز میں دوا کی مقدار بھی ایک اہم سوال ہے۔ اوپر لیگزاٹنل کے لیے آدھی پلس آدھی پلس آدھی گولی درج ہے، جبکہ نیچے نسخے میں صبح 10 بجے آدھی اور رات 8 بجے آدھی گولی نظر آتی ہے۔ یہ ممکن ہے کہ نسخے کے مختلف مراحل ہوں یا تحریری غلطی ہو، لیکن پھر اسے واضح کرنا بہت ضروری ہے۔ اس طرح اوپر ڈائیوان 80 mg جاری رکھنے کا ذکر ہے، جبکہ نیچے ایکسفورڈ 580 لکھا ہے، جس میں پہلے ہی والسٹران 80 mg شامل ہے، یعنی ڈبل ڈوز ہو سکتی ہے اگر یہ ایسے لے رہے ہیں، تو یہ کلیئرٹی نہیں۔ ممکن ہے ایکسفورج نے ڈائیوان کی جگہ لے لی ہو، ممکن ہے علاج کے منصوبے میں تبدیلی کی گئی ہو، لیکن اصل ادویاتی ریکارڈ کی باقاعدہ چیک کیے بغیر یہ معلوم نہیں کیا جا سکتا کہ مریض حقیقتاً کون سی دوائیں اور کس مقدار میں لے رہا ہے۔ یہ وہ نکات ہیں جن پر آزاد اور غیر جانبدار معالج کو اس دستاویز کا جائزہ لیتے ہوئے ضرور سوال اٹھانے چاہیے، لیکن میرے لیے اس پورے نوٹ کا سب سے اہم حصہ دوا نہیں، غور سے سنیے، بلکہ وہ آخری طبی سفارش ہے جس میں خود طبی بورڈ کہتا ہے کہ مریض کو 1 گھنٹے کی چہل قدمی، آرام و سکون، مطالعہ، اخبار یا ٹیلی ویژن اور قریبی اہل خانہ کے ساتھ زیادہ باقاعدہ انسانی رابطہ دیا جائے، اور یہ بھی لکھا ہے کہ اس سے اس کی بے چینی اور فشار خون کو قابو کرنے میں مدد ملے گی۔ یہ جملہ بہت کچھ کہہ رہا ہے، کیونکہ ایک 74 سالہ انسان کو روزانہ تقریباً 22 گھنٹے تنہائی میں رکھا جائے، اہل خانہ سے رابطہ ختم کر دیا جائے، اپنے بچوں اور گھر والوں سے معمول کا انسانی تعلق میسر نہ ہو، جسمانی سرگرمی اور ذہنی مصروفیت بھی محدود ہو، تو پھر بے چینی کو صرف ایک طبی علامت سمجھ کر اس کے لیے دوائی بڑھاتے جانا بالکل کافی نہیں۔ انسان کا ماحول بھی اس کی جسمانی کیفیت پر اثر انداز ہوتا ہے۔ طویل تنہائی بے چینی پیدا یا بڑھا سکتی ہے، بے چینی دل کی دھڑکن تیز یا بے ترتیب محسوس ہونے کا سبب بن سکتی ہے، ذہنی دباؤ عارضی طور پر فشار خون بڑھا سکتا ہے، اور پھر انہی علامات کو دیکھ کر مزید ادویات تجویز کی جا سکتی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا ہم اصل وجہ کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا اس وجہ سے پیدا ہونے والی علامات کو صرف ادویات کے ذریعے دبا رہے ہیں؟ میں یہ دعویٰ نہیں کر رہی کہ ڈاکٹر نے جان بوجھ کر ضرورت سے زیادہ ادویات دی ہیں، اور نہ ہی اس ایک دستاویز سے یہ ثابت کیا جا سکتا ہے کہ کوئی ریکارڈ بنانے کے لیے ایسا کیا جا رہا ہے، لیکن سوال اٹھانا بالکل جائز ہے۔ اور شاید اس معاملے میں سب سے اہم سوال یہی ہے کہ اگر طبی بورڈ خود یہ تسلیم کر رہا ہے کہ اہل خانہ سے رابطہ
चहल कदमी, आराम, मुतालिया और बेहतर इंसानी मेल जोल से बेचैनी फिशारे खून को बेहतर करने में मदद मिल सकती है, तो फिर इन बुनियादी चीजों तक मरीज की रसाई कितनी है? और बाकी उनकी बात तकरीबन यहाँ खत्म हो जाती है। अब मैं मेरे पाकिस्तानियों आपको जो बात बता रहा हूँ वो आपने समझनी है। देखें, इमरान खान एक इंतहाई फिट आदमी है, तो उनकी पल्स कब 50 होना सिर्फ किसी बीमारी का शख्साना नहीं हो सकता या पेशखैमा नहीं हो सकता। इमरान खान का ब्लड प्रेशर 140/100, मैंने 10-12 साल एक क्लिनिक में गुजारे हैं। 140/100 कोई बहुत खतरनाक या ज्यादा ब्लड प्रेशर नहीं है। इशू सिर्फ ये है कि जो हालात पैदा कर दिए गए हैं उनमें ये अलामात पैदा होना शुरू हुई हैं। इमरान खान जो हालात पैदा कर दिए गए हैं उनमें जो दवाइयां दे रहे हैं वो इमरान खान की सिचुएशन फिजिकली ज्यादा खराब करेंगी। ये है खतरा असल। और फिर इमरान खान की आंख का जो इशू हुआ है उससे पता चलता है कि पहले की ब्लड प्रेशर इससे भी ज्यादा हुआ होगा, जिस वजह से आंख का उनको इशू हुआ है, या उनको कुछ ऐसी चीज दी गई है जिसने वो क्लॉट क्रिएट किया है उनकी। तो ये सारी चीजें बताती हैं कि सोची समझी कोई ऐसी कोशिश हो रही है जिससे इमरान खान की सेहत और जिंदगी को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया जाए। मैंने आपके सामने ये चीजें रखी हैं। मेरे पाकिस्तानियों, इस चीज को आपने गौर से समझना है कि अगर सुप्रीम कोर्ट इमरान खान की मुलाकातें बहाल नहीं करती, इमरान खान को अस्पताल में शिफ्ट करने का नहीं कहते, उनके सारे टेस्ट उनके जाती मौलूजीन से नहीं होते, तो इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि इमरान खान की जान लेने की कोशिश दानिस्ता तौर पर की जा रही है। इमरान खान की जान लेने की कोशिश के पीछे वही कुव्वतें हैं जिन्होंने इमरान खान को जेल में कैद तन्हाई में अगवा करके रखा हुआ है। ये बिल्कुल वाजिया हो जाएगा इसके बाद। आप जरा देखें कि मुलाकातें न करवाने की तोजी क्या पेश की गई है। द पिटिशनर थ्रू मीडिया टॉक्स, इंटरव्यूज एंड ट्वीट्स maligned the constitutional office holders, representative of the state. फोटो ऑफ द मीडिया टॉक्स आर अटैच्ड। उन्होंने साथ तस्वीरें लगाई हुई हैं सलमान अकरम राजा की कि ये बातें करते हैं बाहर आगे। These meetings have been used to exploit public sentiments against judiciary, foreign policy institutions and law enforcement agencies. This has incited disaffection and अगेंस्ट दीज इंस्टेंस। पता नहीं आगे वो क्या लिखा हुआ है। तो मतलब ये है कि इमरान खान से मुलाकात करके बाहर जब ये आए तो इन्होंने ऐसी बातें की जिससे अवाम में इदारों के खिलाफ जो है डिसअफेक्शन पैदा हुई, यानी नफरत पैदा हुई बेसिकली इदारों के लिए। तो इसलिए जो है वो मुलाकातें जो है वो बंद की गई हैं। ये एक बहाना दिया गया है। पर मेरे पाकिस्तानियों, आपके सामने मैंने जो तफसील रखी है इसको आपने गौर से समझ। किसी ऐसे बंदे जिसको एक्चुअल मेडिकल इशू ना हो बल्कि हालात की वजह से कुछ सिचुएशन बनी हो तो उन हालात को ठीक कर दिया जाता है, दवाइयों पर नहीं लगाया। मैं आपको अपना एक इशू बताता हूँ। मुझे कुछ इशू हुआ कुछ अर्सा पहले, तो कंसल्टेंट ने कहा कि अगर आपको स्टेरॉइड्स का इंजेक्शन लगाते या स्टेरॉइड्स देते तो ये इशू बेहतर हो सकता था, लेकिन थोड़ा वक्त ज्यादा हो गया है, अब हम नहीं दे सकते। बिल्कुल उसी तरह जैसे इमरान खान की आंख का एक इशू हुआ था तो डॉक्टर ने स्टेरॉइड के इंजेक्शन लगाए इमरान खान। मेरी कंसल्टेंट से जब दोबारा बात हुई कुछ टाइम बाद तो उसने कहा कि वैसे स्टेरॉइड्स मामला ठीक नहीं करती, हम आपको लगा भी देते तो मसला ठीक नहीं होना था, ये सिर्फ इंफ्लेमेशन को वक्ती तौर पर कम करती है। मुझे किसी पाकिस्तानी कंसल्टेंट ने, किसी कंपनी के जेर असर कंसल्टेंट ने ये बात नहीं, इंडिपेंडेंट कंसल्टेंट ने, एक आजाद मुल्क के कंसल्टेंट ने ये बात बताई कि हम जो स्टेरॉइड्स के इंजेक्शन देते हैं ऐसी हालत में वो सिर्फ इन्फ्लेमेशन को थोड़ी देर के लिए कम कर देता है, वो आपकी बीमारी का इलाज नहीं करता या उसको ठीक नहीं करता। अब आप यहीं से अंदाजा लगा लें कि इमरान खान को अगर इन्होंने जो इंजेक्शन दिए हैं वो महज दर्द और तकलीफ को कम करने के लिए थे, वो इमरान खान की नजर बहाल नहीं कर सकते। और ये रिपोर्ट में जो दावा किया गया है कि जी इमरान खान की आंख तकरीबन ठीक रही है, यहाँ से पता चलता है कि ये झूठा दावा है। ठीक है जी मेरे पाकिस्तानियों, आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक सब कामयाब नासिर हो। और सब सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।